نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر صدق الله بزرگان محترم اور برادران عزیز آج کل دنیا میں دو کیلنڈر چلتے ہیں ایک کہلاتا ہے گریگورین اور ایک کہلاتا ہے اس کی بنیاد پہلے کیلنڈر کی سورج پر ہے اور دوسرا کیلنڈر ہے قمری کیلنڈر جسے ہجری کیلنڈر بھی کہتے ہیں اس کی بنیاد ہے چاند کے اوپر ہم اور آپ الحمدللہ مسلمان ہیں ہماری ہاں رات پہلے آتی ہے دن بعد میں آتا ہے ہماری تاریخ شروع ہوتی ہے جب سورج غروب ہو جائے اور جن کی بنیاد سورج پر ہے ان کی رات ختم ہوتی ہے 12 بجے اور ان کا دن شروع ہوتا ہے 12 بجے کے بعد یعنی پہلے ان کا دن آتا ہے پھر رات آتی ہے ہمارا تاریخ پہلے ہے رات پہلے دن بعد میں اسلامی کیلنڈر بھی اسی کو کہتے ہیں تو اسلامی کیلنڈر کی روح سے یہ مہینہ نواں مہینہ ہے اور اپنی تاریخوں کا اور اپنے دنوں کا اور اپنے سال کا انتظام کرنا ان کو یاد رکھنا آج کون سی تاریخ
کون سا مہینہ کون سا، یہ فرض ہے ہر مسلمان پر، لیکن یہ فرض ایسا ہے جیسے جنازے کی نماز فرض ہے، لیکن فرض کفایہ ہے. کفایہ کے معنی یہ ہیں کہ فرض تو سب پہ ہے، لیکن اگر کچھ لوگ اس فرض کو ادا کر دیں تو سب کے اوپر سے یہ فرض اتر جاتا ہے. ہمارے یہاں دینی ادارے اور مدرسے اور خانقاہیں، یہ قبری کیلنڈر کو مینیج کرتی ہیں. اب کون سا سال ہے، اب کب کون سا مہینہ ہے، اب کون سی تاریخ ہے. اس لیے یہ فرض کفایہ ہمارے ادارے جو ہیں وہ ادا کرتے ہیں، اور ہمیں ان کا اس بات پر شکر گزار ہونا چاہیے کہ وہ اس فرض کفایہ کو ہماری طرف سے پورا کرتے ہیں. نواں مہینہ ہے اور اس کا نام ہے رمضان. اور رمضان اللہ کے ناموں میں سے ایک نام بھی ہے. عربی کی ڈکشنری میں رمضان کے معنی جو ہیں وہ یہ ہیں، رمضان مصدر ہے، رمضا ماضی کا صیغہ ہے، اور عربی سے واقف حضرات جانتے ہیں کہ یہ باب فتح یفتح ہے، یعنی رمضا یرمض، رمضان. رمضان کے معنی ڈکشنری میں آتے ہیں جلا کے خاک کر دینا. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان عدت الشہور، اللہ کے نزدیک 12 مہینے ہیں، اور یہ 12 مہینے کب بنے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یوم خلق السماوات والارض، جس دن میں نے آسمانوں کو اور زمینوں کو پیدا کیا، میں نے ان مہینوں کو بھی پیدا کیا ہے. ان مہینوں کے نام بھی اسی وقت رکھ دیے گئے. منہا اربعۃ الحرم، 4 مہینے ان میں ایسے ہیں کہ ان کے لیے خاص احکام اور آداب ہیں. تو 12 مہینے میں سے 9 مہینہ جو ہے وہ رمضان ہے. اور رمضان میں ایک عبادت رکھی گئی جو اس سے پہلے قوموں کو بھی دی گئی تھی، اور جو اللہ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت اور آپ کی وساطت سے امت مسلمہ کو بھی عطا فرمائی گئی، اور وہ ہے عبادت روزے کی،
آپ اسے روزہ کہتے ہیں، مجھے نہیں معلوم، اتنا میں زیادہ بڑا عالم نہیں ہوں، لیکن مجھے نہیں معلوم روزہ کون سی زبان کا لفظ ہے. یہ اردو ایسا ہے جیسے اردو کی زبان جو ہے نا، یہ حالانکہ میں خود اردو بولتا ہوں، بہت اچھی تو نہیں بولتا، لیکن پھر بھی یہ اردو ایسا ہے جیسے وہ حلیم بنتا ہے نا، وہ کہیں کی دال ہے، کہیں کا گوشت ہے، کہیں کی اب اس میں پتہ نہیں کیا کیا ڈال کے اور اس کو بنا دیتے ہیں، تو وہ پھر اس کا ایک نام ہو جاتا ہے حلیم. یہ اردو بھی حلیم ہے، اس میں بھی پتہ نہیں ہندی کے الفاظ بھی ہیں، اس میں ترکی کے الفاظ بھی ہیں، اس میں عربی کے الفاظ بھی ہیں. تو مجھے نہیں معلوم، تحقیق نہیں ہے کہ روزہ کون سی زبان کا لفظ ہے، لیکن بہرحال روزہ ہے. لیکن روزہ کو عربی میں کہتے ہیں صوم. فرمایا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام. صیام جمع ہے صوم کی. صوم کے معنی ہے رکنا. اور رکنا ہر چیز سے رکنا، اس کو صوم کہتے ہیں. کوئی آدمی کہے کہ جی میں پیدل نہیں چلوں گا، یہ بھی رکنا ہے، اسے بھی عربی میں صوم کہتے ہیں. بلکہ یہ ملک جو ہے، یہ تو آپ کو پتا ہے کہ یہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے تو ہم بھی ہیں. حضرت کیوں بھائی، ہم حضرت عیسیٰ کو ہم نہیں مانتے؟ اگر نہیں مانیں گے تو ہم مسلمان نہیں ہیں. بس ہمیں یہ گلہ جو ہے وہ یہ ہے، ہم حضرت عیسیٰ کو تو مانتے ہیں، لیکن حضرت عیسیٰ کو ماننے والے ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے. تو اب آپ بتائیں، ہمیں گلہ ہونا چاہیے یا نہیں؟ حضرت عیسیٰ کو ماننے والے یہ جانتے ہیں کہ ان کی والدہ جو ہیں وہ حضرت مریم ہیں، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش اس طرح ہوئی ہے کہ اللہ نے یہ دکھایا کہ میں طریقہ یہ رکھا کہ قیامت تک پیدائش جو ہوگی وہ مرد اور عورت ملیں گے تو ہوگی. تو یہ تو ہے ضابطہ اور طریقہ، اصول. لیکن اللہ تعالیٰ کسی اصول کا، کسی ضابطے کا پابند نہیں ہے، پابند ہم ہیں، وہ پابند نہیں ہے. اصول یہ ہے کہ مرد اور عورت سے پیدا ہوگی، ولادت ہوگی، پیدائش ہوگی. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس اصول کو بعد میں بنایا اور اپنی قدرت کو پہلے دکھایا کہ دیکھو ہم بغیر ماں کے اور بغیر باپ کے بھی انسان کو پیدا کر سکتے ہیں، اور وہ حضرت آدم علیہ السلام. نہ ان کی اماں نہ ان کے ابا، اللہ نے پہلے قدرت کو دکھایا اپنی.
بغیر ماں باپ کے بھی پیدا کر سکتا ہو. اور پھر حضرت حوا کو پیدا کیا, اور اس کے بعد یہ اصول بنایا کہ اب پیدائش جو ہوگی وہ مرد اور عورت. لیکن فرمایا کہ یہ بھی ضروری نہیں ہے, ہم اس بات پر بھی قادر ہیں کہ بغیر ماں باپ کے بھی پیدا کر سکتے ہیں. اور بغیر ماں کے بھی پیدا کر سکتے ہیں. وہ کون ہیں؟ وہ حضرت حوا ہیں. وہ بھی بغیر ماں کے پیدا ہوئی ہیں, ان کی بھی کوئی ماں نہیں. حضرت مریم جو ہیں, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ دکھایا کہ بغیر باپ کے بھی پیدا کر سکتے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسی طرح پیدا ہوئے. جب وہ پیدا ہو گئے تو اب فکر یہ ہے کہ قوم کے سامنے کیسے جائیں, کہیں لوگ تہمت لگائیں گے, الزام لگائیں گے, یہ بچہ کہاں سے آ گیا. بس انہوں نے نظر مانی, فقولی انی نظرت للرحمن صوما, اے اللہ میں نظر مانتی ہوں, منت مانتی ہوں کہ میں کلام نہیں کروں گی. صوما صوم, فلن اکلم الیوم انسیا, میں اتنے دن بات نہیں کروں گی کسی سے بھی. اس کو بھی صوم کہتے ہیں, کسی چیز سے رک جانا, یہ بھی صوم ہے. بس وقت زیادہ نہیں ہے, یہ رمضان جو ہے یہ صیام ہے, ماہ صیام یعنی روزہ. اور صوم کے معنی میں نے آپ کو بتا دیا رکنے کے ہیں. کس چیز سے رکنا؟ وہ چیزیں جو عادتاً آپ جنہیں پسند بھی کرتے ہیں, جو آپ کی ضرورت بھی ہیں, جو آپ کے لیے لذت بھی رکھتی ہیں, ان چیزوں سے رک جاؤ. اسی لیے روزہ رات کو فرض نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ رات کو عام طور پر نیچر کیا ہے, نیچر یہ ہے کہ مغرب کے بعد کوئی جانور جو ہے کھانا نہیں کھاتا ہے, سب آرام کرتے ہیں. تو اگر روزہ رات کا فرض ہوتا تو پھر آپ کو پرابلم ہی کیا تھی؟ ادھر رات ہوئی, ادھر پڑھ کے سوئے, صبح اٹھے, فجر کے بعد پھر ناشتہ کر لیا. تو جو آپ کا جو روٹین ہے, جو آپ کی عادت ہے, اس میں اور روزے میں فرق کیا ہوتا؟ اسی لیے تہجد کا حکم رات کو ہے, تلاوت کا اور نوافل کے پڑھنے کا ثواب زیادہ رات کو ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ آپ کی عادت کے اور روٹین کے خلاف ہوگا. اسی لیے روزہ دن میں فرض کیا گیا اور اس کے اندر آپ کو روک دیا گیا کن چیزوں سے, جن کو آپ کو جن کی عادت ہے, آپ کو جو لذت دیتی ہیں, ان چیزوں کو روک دیا. اور ویسے بھی آپ
یہ یاد رکھیے, آپ جو کچھ کھاتے ہیں. ایک صاحب تھے, وہ کہنے لگے کہ میں میرے پیٹ میں تو بڑی کچھ خرابی رہتی ہے اور میں کچھ مریض ہوں. میں نے کہا ہاں میں بھی دیکھتا ہوں آپ کو ادھر کھانا کھاتے ہیں اور فوراً آپ ٹوائلٹ جاتے ہیں. کہنے لگے بس یہ کچھ ایسی بیماری ہے, ادھر کھایا اور ادھر جاتا ہوں. تو میں نے کہا بھائی کھانے کی ضرورت کیا ہے, اٹھا کے ایسے ہی ٹوائلٹ پہ پھینک دو, کھانے کی زحمت اور اتنی اس پہ مصیبت پیٹو. نہیں, اگر ٹوائلٹ میں ویسے ہی پھینک دیا تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے, اس کا معدے میں جانا ضروری ہے. معدے میں جائے پھر آئے. بس معلوم یہ ہوا کہ جو چیز آپ معدے میں ڈالتے ہیں, اچھی یا بری, حلال یا حرام, وہ معدے میں پہنچ کے اپنا اثر دکھاتی ہے. معلوم یہ ہوا کہ تمام خیر اور شر کا مرکز جو ہے وہ معدہ ہے. بھائی اس میں جو ڈالو گے وہی پیدا ہوگا, وہی نکلے گا. تو اگر طاقت پیدا ہوتی ہے, آپ نہ کھائیں کچھ دن. عورتیں تو میں نے سنا ہے کہ اگر 8-10 دن نہ کھائیں, بلکہ عورتیں کیا مرد بھی, آپ 8-10 دن تو خیر صبر کر لیں گے, بس ان کے سامنے تعریف کرتے رہیے ان کی منہ پہ, صاحب آپ بڑے زبردست, آپ کی پرسنالٹی ایسی ہے, صاحب آپ کی تقریر ایسی ہے, صاحب آپ کا کمال ہے. آپ صبح شام اس کے منہ پہ کان میں اس کے تعریف کرتے رہیں, آپ دیکھیں 10 دن مرے گا نہیں. 10 دن وہ مرے گا نہیں, اس لیے کہ انسان کی آپ کمزوری ہے کہ تعریف سن کے خوش ہوتا ہے, طاقت آتی ہے اس میں. مگر کب تک آئے گی؟ آپ معدے میں اگر کچھ نہیں ڈالیں گے تو آخر مر جائیں گے. بس یہ طاقت جو پیدا ہوتی ہے, جیسے ڈیم بناتے ہیں آپ, پانی گرتا ہے, نیاگرا فال یہاں پر ہے, بجلی بنتی ہے, تو یہ ڈیم اگر بجلی بنا رہا ہے اور اس ڈیم کو اگر آپ روکیں گے نہیں, یہ تو تباہی مچا دے گا. یہ اگر روکا نہیں تو یہ پورے ملک میں پھیل کے یہ سیلاب لے آئے گا, فلڈ لے آئے گا. معلوم یہ ہوا کہ دریاؤں کو جب تک روکو گے نہیں, دریا کی طاقت کو روکو گے نہیں, اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے. اس ملک میں بڑی اچھی اچھی گاڑیاں آپ لوگ دیکھتے ہیں, میں تو بیٹھتا بھی ہوں, کوئی کوئی دوست مجھے بٹھا دیتا ہے بڑی اچھی گاڑی میں, کہتا ہے جی مولانا یہ ایسی گاڑی ہے کہ آپ کبھی بیٹھے نہیں ہوں گے. میں نے کہا بھائی ہاں, اس میں بتاؤ پہیے کتنے ہیں؟ کہ جی وہی 4 ہیں. یہ پہنچا دیتی ہے جہاں تک جانا ہے؟ کہ ہاں جی پہنچا دے. میں نے کہا پھر گاڑی اچھی بری کیا ہوتی ہے؟ جو بیٹھ جائے, جو پہنچا دے وہ اچھی گاڑی ہے, یہ بڑی زبردست گاڑی. اچھا میں نے کہا یہ بتاؤ کہ اس میں بریک ہے یا نہیں, یہ کتنے ملین کی گاڑی ہے؟ جی اتنا. اچھا میں نے کہا اگر اس میں بریک نہ ہو؟ انہوں نے کہا $1 کی بھی نہیں ہے پھر تو, اس کو تو پھینک دو جنک میں. کیوں؟ روکنے کی طاقت نہیں ہے. آپ اس کے ایکسیلیٹر کو دبائیں گے اور اگر آپ نے دوڑایا گاڑی کو اور روکنے کی طاقت نہیں ہے, آپ بھی تباہ ہوں گے, دوسروں کو بھی تباہ کریں گے. بس
جس اللہ نے ہمارے اندر معدہ رکھا، اس میں طاقتیں پیدا کیں، اس میں صلاحیتیں پیدا کیں، اسی اللہ نے انسان کو ایک مہینہ ایسا دیا، ان طاقتوں کو روکنے اور بریک لگانے کے تمہارے جتنے بھی سروس ہونی ہے سال بھر میں وہ یہ بریک ہو جائیں گے، تیار تو تمہاری طاقتوں کو آئندہ روکیں گے، جہاں روکنا ہوگا رکو، جہاں چلنا ہوگا چلو۔ رمضان المبارک میں بس یہی طاقتیں انسان کے اندر کنٹرول میں آتی ہیں، کھانے کی، پینے کی، لذت کی، یہ تمام چیزوں جو ان کو کنٹرول کرنے کے لیے جو مہینہ رکھا گیا اسی کو ماہ صیام کہتے ہیں، اسی کو ماہ صوم کہتے ہیں، اسی کو رمضان کہتے ہیں۔ اور اسی لیے کہتے ہیں کہ جب آپ کو یہ مہینہ نصیب ہو تو یہ آپ کے لیے مبارک ہے، رمضان المبارک۔ اللہ تعالیٰ ایسے بے شمار رمضان آپ کو اور ہمیں نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہماری دنیا اور آخرت کے لیے اس مہینے کو مبارک ثابت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔